السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ یہ بھیرہ میں تبلیغی مرکز جہاں پہ ہر جمعرات اور جمعہ کو اصلاحی بیانات ہوتے ہیں، اور ماشاءاللہ ملک کے کافی علاقوں سے لوگ یہاں تشریف لاتے ہیں، علماء کرام، مفتیان کرام اور اولیاء اللہ یہاں پہ تشریف لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے کرم اور بزرگوں کی محنت اور دعاؤں سے الحمدللہ بھیرہ میں یہ تبلیغی مرکز کا قیام کیا.